بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم، میں ہوں آپ کا میزبان مراد علی شاہ. حاضر ہوں ایک نئے پروگرام کے ساتھ. آج ہم اپنے گاؤں میں بھائی گھومیں گے اور سٹاپ دکھائیں گے، دکانیں دکھائیں گے گاؤں کے. یہ بھائی ہارڈویئر کا دکان. ہارڈویئر السلام علیکم. ارے پر اور سنجے خیر وہ خطیر ہے یہ بھائی. اللہ سے خوشحال کا، اللہ سے خوشحال کا. یہ بھائی پینٹ سارا لگا ہوا، پینٹ کا دکان ہے، سیمٹ پینٹ اور پیپ وغیرہ. یہ گاؤں کی دکان ہے، ہر چیز مل جاتا ہے بھائی اس میں. اور یہ بھائی ادینا گاؤں میں مارکیٹ. یہ بھائی جالی اور یہ پنکھے وغیرہ. یہ اندر بھی دکان ہے. روڑ السلام علیکم. روڑ سنگ ہے خیر داستا دکان دے. اللہ دلو چلے یار داستا سا سامان دے بکے خا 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 دے بیجلو والا ادا بلوم دے کرا سا شاید خا خا خا. یہ بھائی بیجلی کا جتنا بھی سامان ہے بھائی، یہ بھائی ان کے پاس پڑا ہوتا ہے. یہ بیجلی والوں کا دکان ہے، یہ اس کا سٹور ہے. اور یہ بھائی دکان ہے اس کا ماشاء اللہ، پنکھے بھی ساتھ میں لٹکے ہوئے. ادینا گاؤں اور یہ اس کی دکان ہے. یہ بھائی فریج والے کو دکان ہے بند، اور یہ بیکری والا. یہ بھائی بیکری کا دکان ہے. رو سکے بسکٹ لے رہا لے ہاں الگ کور کا والا بسکٹ. السلام علیکم. سنگ رو رہا سنگ کاروبار دے وہی چل رہا ہے دل بس وہ چلے والا ہے دل گٹا در کی. یہ بھائی اللہ خوشحال کرو میں اللہ خوش مسافر ہوں ٹول پتے انتظاری رو رہے خاں جیسے حکم یاد کی دا تش دوا سلام نے دا دا عقید پارا کڑا مار دے. روزہ السلام علیکم. سکے خیر دے سش پارو کو دارے دارے شاہ تارے راوالا. یہ بھائی میرا پرانا پڑوسی گاؤں میں، ہم ایک ہی پڑوس میں رہتے تھے اور یہاں پہ بھی میرا پڑوسی بار بار آیا ہوا. فاروق رو السلام علیکم. روڑ سنگ ہے واڑ دا گاؤں کاروبار. یہ بھائی اس کا دکان ہے پینٹ کا. یہ بھائی پولیس سے ریٹائر ہے، اور جیسے ریٹائرمنٹ اس نے لیا تو بھائی اپنے لیے کاروبار شروع کیا. ماشاء اللہ بھی بہت خوش ہے اس کاروبار میں. سنگے روڑ سو گزارا تھا بھائی کی راہ سے کر دے دو نا اوقے کا نا. اللہ سے کامیاب کرو، اللہ سے نصیب کروڑ میں. مارکیٹ ہے، اور یہ مارکیٹ کے سامنے کسائی. یہ لگتا ہے وہ خلاص اکڑا، یہ لگتا ہے وہ خلر عالم انو مال اخپل تاوان واپس را کے زمان جدا دونا کڑا ہو کو. اللہ دے خوشحال ساتھ خوشحال ہوتے چے خود دا پختانو تعویز دے چے کم خوادے نو بس غاڑی تے لائچی ویس کا. مارکیٹ ہے اندر سٹاپ میں.
کے بھائی پورا مارکیٹ بنا ہوا ہے. رون السلام علیکم. سنگے خیر دی جی لالا سنگے سنگے رورا لالا ڈیر میں ایک سال کے بعد میں روزگار نہ سو ہاں نو بس تا پشان دے رہو تو بے روزگار پدی دینا کی نور نو خدا اشتے دے لوگی عمر شی خیر دے ہو تا سرا اول چولے دے راوڑ وا یہ بھائی گیس کا کام کرتا ہے چولہا بنا رہا ہے اور یہ اس کا دکان ہے. چچا ضرورت کی ورادہ ہے مرامت بم کی کہ نہیں بم ہستی شی یہ بھائی نائی خان. رول السلام علیکم. سنگ چل دے خیر ہو رہا کاروبار ماشاء اللہ لے کے دکان کھولے سیٹ کرے تو گورا ہاں خرچہ لے کرے تھا اللہ یہ تو لو چلے یار. یہ بھائی بال داڑھی وغیرہ بناتے ہیں سرکار راغلو اور اگر اپ کو جوڑ دو ہاں جوڑ کو ڈاڑا ہو ابلن دل پر باران کر علی خیر دے یار بھائی جی محمد تے کہتا تو دی اگر دل سرکار ہو ہاں اور ماشاءاللہ تا تو کو کہ کم ماڑا سی پتہ رہے تے جو ہاں خوشے نہ لکھو ذرا مراد خان ہوں گے ما مراد شاہ پور دا گڈ مڈی لے دے دے ہاں ہم کو ڈاکات میں اسر نہ رہے شو نہ بس ڈاکات نصیب انشاءاللہ ہو خوشحال جی جی شادیوں کا سامان اس میں پڑا ہوتا ہے بھائی کراپوری کا دکان جس کو ضرورت ہوتی ہے یہاں سے کرائے پہ لے جاتے. اور یہ باقی مارکیٹ بھائی سامنے والا مارکیٹ اور اس سے ہم نکل کے باہر آ گئے اور یہ باقی دکان ہے اور یہ میرے گاؤں کا جانے کا راستہ یہ بڑا راستہ ہے اس میں خیر اور جانا یہ مردان جانے کا روڈ سامنے یہ بھائی کسائی بیٹھتا ہے یہاں پہ. رول السلام علیکم. رول سنگ ہے ہاں واہ خود یہ خیر ماشاء اللہ بے رخ بولے واہ یہ خیر رکھا ہاں ہاں بس اللہ دیکھل کو نصیب کی چاچا چا بڑے دا سارا زمانہ بھائی موڑا مسلم. اور یہ باقی اسٹاپ ہے بھائی گاؤں کا. یہ بھائی بلاکوں کا تھلا اور ساتھ میں ہوٹل ہے بھائی گاؤں کے اسٹاپ پہ. روڈ دے روڈ السلام علیکم. سنگے خیر ہو رہا مانا سنگے اگی شوے آ پمالا خی پمالا خی رو رو تا کاروبار کرے ماشاء اللہ بھائی یہ ہوٹل میں سالن پکا ہوا اور یہ کڑھائی بنا رہے بھائی سنگ رو کاروبار دے کرے اللہ دے لو چلی رو جانا گران وقت نہ دی بلا خرچی کی پارسا باندھے یار اللہ دے پکے خوشحال کا. یہ بھائی تندور ہے اس کا یہ بٹی یہ بٹی اس میں روٹی پکاتے ہیں اور اس کے بیٹھنے کی جگہ الگ سڑے خود لگے اکڑے دے سنگے الگ اڑا گئے ورک زور ورک ورک سوکھ ورک چوڑے جوڑ سی اور یہ راستہ میرے گھر کو جانے کو یہ سامنے والا راستہ میرے محلے اور میرے گھر پہ جاتا
خیر ورا بارو دا علیکم کیا چکر لگا یہ بھائی چھولے والے کٹی ہے دکان ہے ورا سنگ ہے خیر جی السلام علیکم سنگ رورا کاروبار دے الحمدللہ ہاں یہ بھائی اس کا دار سے یہ خری لکسار تلر کا تو چاول لی ہاں ماشاءاللہ ماشاءاللہ یہ چاول ہے اور یہ بھائی چنا اور یہ بھائی لوبیا اللہ بکوائے مہنگائی کا دور ہے بھائی بہت زیادہ خرچے ہوتے ہیں کاروبار کے اللہ فائدہ دے اللہ دے لو چلے یار اور یہ بھائی یہ روڈ کے دوسرے سائڈ پہ دکان ہے یہ ادینہ گاؤں کا سٹاپ اور یہ اس میں دکان ہے بھائی یہ بھائی آ رہا مشین لگا ہو اور یہ پینچر کا دکان ہے دارے سر اوڑے لو ہاں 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 خانورو واڑ دے شکر دے شکر دے بھائی سنگ ہے سنگ ہے وخیل رو اگلی بھی ممبر دے ممبر سنگ ہے یارو چر خود را گیر کڑے دے میرے ظالم ساڑے ٹوٹے ٹوٹے دے ظالم اللہ دے خوشحال ساتا چر گو ریٹ ہو اور یہ باقی گاؤں یہ سارا گاؤں ادینہ یہ ادینہ گاؤں ہے بھائی اور میں بھی ادینہ گاؤں کا رہنے والا ہوں آج میں نے بولا چلو پھر سے آپ کو اپنا گاؤں دکھا دوں اور اس کی دکانیں دکھا دوں اور یہ پیارے پیارے چہرے دکھا دوں دیکھ ممبر دے وخاٹا سور کا بڑے زور مور کا بول گناہ دے یہ بھی بھائی رنگ پیپ ہارڈ ویئر والے دکان ہے کموڈ پڑے یہ پیپ وغیرہ روڈ السلام علیکم سنگے بھائی تا خوزان مشغول کرے دے گورے خان دا بین ایزاد نا پٹ کرے دے السلام علیکم نو محمد دوری خوب خود کے یار کاروبار دے خرے ٹیم پاکی پاس کی گی اللہ دے نصیب کرو اللہ دے پاکی لگاٹا در کی گرانا گرانی دا دیر سخ وقت ہے اللہ دے پا موانا دے پاسان آنو خود نو بزا خکلی والے راضی ہو سودا بکی گا نو پکارون دی کلی والے تی بھائی تا ناستے دلتا دیتا نو پکار دی چو راشی استاد سنگ ہے تا خو موٹر سائیکل لا گیر کھڑے دے دائی دا چارا گیر کھڑے دے دنا خود بالکل عرصے اس تیری بیا سکے انداو آخلا تا سور بل کڑے رو جیسے جگہ تم نے پورے گھر میں تھا السلام علیکم یہ دس جوڑ ہے یہ بھائی لوہے سے کنڈے بنا رہے یہ بٹی لگی ہوئی بھائی سنگ چل رہے دکان دے کاروبار دے ماشاء اللہ لرو نہ کرے جو کھڑے نہیں تو سنی جا جڑ پڑی کم دے رہا کا کنا آفرین آفرین بھائی ماڈل بنا ہوا جاتا
یہ کچھ نہ کچھ بناتا رہتا ہے بھائی اس کا دماغ بہت تیز ہے مگر فضول جا رہا ہے اس کا دماغ بھائی یوٹیوب پہ آؤ کام کرو کچھ سکھاؤ کچھ سیکھو لوگوں کو بتاؤ کہ بھائی ہم بھی ہے دنیا میں یہ سامنے مارکیٹ ہے بھائی ادینہ گاؤں کے اسٹاپ پہ اور یہ بھائی دکان ہے السلام علیکم سنگے رڑوں خیر یہ بھائی اس کا دکان اور ٹیلر کے دارور دس دکان دے سارا ٹیلر ہے سامان ہاں ایزی لوڈ موبائل اور ٹیلری ہاں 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 یہ بھائی اس کا دکان ٹیلر والے بھی اس کے پاس آتے ہیں سامان لینے کے لیے اور موبائل کا بھی کام کرتے ہیں پروگرام کو ختم کرتے ہیں ملیں گے ایک نئے پروگرام کے ساتھ چاہیں گے اجازت اللہ حافظ